बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू और आज अब बात करने जा रहे हैं, मैं आपको बताने वाला हूं कि आइंदा का जो हकूमती खाका है वो क्या होगा। बिल्कुल, और आप देख लीजिएगा इसी के मुताबिक सब चलेंगे और इस हकूमती खाके में आपको नज़र आएगा सबसे बड़ा किरदार आज़ाद उम्मीदवारों का, और फिर जो छोटी जमातें हैं वो आपको इस अगली हुकूमत जो है उसमें वाज़े तौर पर नज़र आएंगी। अगर हम बात करें मरकज़ की, तो मरकज़ में जनाब मुस्लिम लीग नून हुकूमत साजी करेगी, यानी कि हुकूमत बनाएगी। साथ उनके होंगे MQM, जमीयत उलमा इस्लाम फजल रहमान ग्रुप, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, मुस्लिम लीग काफ, जमीयत अहले हदीस, कुछ आज़ाद और कुछ छोटी जमातें, जिसमें बलोचिस्तान की नेशनल पार्टी उनको यकीन दहानी करा चुकी है और पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी भी नवाज शरीफ से मुलाकात करके ये यकीन दिला चुकी है कि वो उनके साथ चलेंगे। पीपल्स पार्टी को देखा जाए तो पीपल्स पार्टी जो है वो सिंध में हुकूमत बनाने की पोजीशन में अब भी है, क्योंकि वहाँ पर जो उनका असर रसूख देही हलकों में है वो हर लिहाज से इस वजह से ज़्यादा है कि वहाँ पर वो हर तरीक़ा वारदात इस्तेमाल करते हैं इलेक्शन जीतने के लिए। ऐसी रिपोर्ट्स हैं कि लोगों से शनाख्ती कार्ड लिए जा रहे हैं और किसी को जो मर्द शनाख्ती कार्ड जिससे लिया जा रहा है उसको 2000 रुपया और खातून से 2500 रुपया उसको देकर शनाख्ती कार्ड लिया जा रहा है। ये अनकन्फर्म्ड रिपोर्ट्स हैं, सिंध के देही इलाकों की मैं बात कर रहा हूँ, और उनको ये कहा जा रहा है कि ये आपको हुकूमत की जानब से ये जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है उसके ज़रिए इमदाद मिलेगी। ज़ाहिर गुर्बत बहुत ज़्यादा है जी, हमारे अभी भी जो दूर दराज इलाके हैं पंजाब के, बलोचिस्तान के, सिंध के, वहाँ पे गुर्बत बहुत ज़्यादा है। तो आजकल तो वो बेचारे 2000-2500 भी महंगाई के दौर में बड़ा ज़्यादा समझते हैं। तो अगर पीपल्स पार्टी ने ये टारगेट रखा हुआ है, ये भी मैं आपको बता दूँ, ये मैं आपको हुकूमत साजी का दूसरा ऑप्शन बताता हूँ। पीपल्स पार्टी ने यह टारगेट रखा है कि अगर हमें 70 के करीब नशिस्तें मिल गई कौमी असम्बली की, तो फिर हम मरकज़ में हुकूमत साजी की कोशिश करेंगे, और इसके लिए वो ANP और इसके लिए वो आज़ाद अरकान PTI के, और इसके लिए वो इवन के MQM और JUI फे, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मैंगल ग्रुप और दीगर हम ख्याल जमातों की तरफ वो जाएंगे। 169 ये अक्सरियती है, ठीक है जी। यहाँ सादा अक्सरियत के लिए हुकूमत बनाने के लिए कौमी असम्बली में 169 वोट चाहिए। तो ये इनकी प्लानिंग है और ये तय किए हुए हैं कि ये इसमें हम कामयाब होंगे। लेकिन अगर इससे कम नशिस्तें मिलती हैं तो फिर बिलावल भुट्टो एक कामयाब अपोजिशन लीडर के तौर पर आपको बैठे हुए वहाँ पर नज़र आएंगे। तहरीक इंसाफ की मैं बात इस वजह से नहीं कर रहा कि वो तितर बितर है, उसका बानी चेयरमैन जेल में है, वाइस चेयरमैन जेल में है, सदर जेल में है, और जो एक्टिव रहनुमा हैं वो मफरूर हैं, तो वकला ज़्यादातर इंतखाब में हिस्सा ले रहे हैं। इमरान खान कहता है कि मुझे 10% से ज़्यादा नहीं पता कि मेरे उम्मीदवार कौन हैं। सब जो हैं वो आज़ाद लड़ रहे हैं और एक एक हलके में 3-3 उम्मीदवार भी लड़ रहे हैं, और हर कोई दावा कर रहा है कि मुझे पार्टी ने टिकट दिया है, हालांकि टिकटों की नौबत नहीं आई, इनकी हैसियत ही आज़ाद हो गई। तो वो आपस की जो तकसीम है, कौन जीतता है, कौन जीत कर कहाँ जाता है, वो तो बाद में पता चलेगा, लेकिन वो तितर बितर होने का फ़ायदा जो है वो उठाएगी पीपल्स पार्टी भी और नून लीग भी। और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जहांगीर तरीन वाली जो है वो भी कह रहे हैं जी हम जो अपना जहाज़ है एक मरतबा फिर 2018 की तरह वो प्रवास के लिए हमने तैयार कर रखा है,
ہیلی کاپٹرز بھی تیار ہیں اور نوٹوں کی بوریاں بھی کھلیں گی، ظاہر ہے وہ ضروری ہوتا ہے۔ تو وہ انہوں نے کہا کہ جناب وہاں پہ ہم جو ہے وہ جہاز اچھے، انہوں نے کہا کہ اچھے خاصے لوگ ہم پی ٹی آئی کے اپنے ساتھ شامل کر لیں گے جو کہ آزاد حیثیت سے لڑیں گے، تو پھر آئی پی پی والے اپنی جو شرائط ہیں اس کے اوپر الیکشن کے بعد حکومت سازی کے لیے دیکھیں گے کہ ہمیں پیپلز پارٹی کے ساتھ جانا ہے یا نون لیگ کے ساتھ جانا ہے۔ ٹھیک ہے جی، پنجاب میں نون لیگ کی اکثریت ہمیں نظر آ رہی ہے اور وہاں پر حکومت سازی نون لیگ کر لے گی۔ وزیر اعلیٰ کون بنتا ہے یہ تو ظاہر نواز شریف فیصلہ کریں گے، لیکن کوئی کہہ رہا ہے کہ مریم نواز ہوگی، کوئی کہتا ہے کہ جناب شہباز شریف ہوں گے۔ بہرحال جب بھی کہا جا رہا ہے علیم خان کو بھی بنایا جا سکتا ہے، لیکن یہ جب ہو جائے گا تو سارے اتحادیوں کو ساتھ لے کر چلے، لیکن یہ جو کوچ مچولا ہے حکومت اسی طرح ہی بننی ہے، یعنی کہ اس میں کوچ مچولا ہوتا ہے کہ بہت ساری دالیں، سبزیاں، گوشت وغیرہ ایک جگہ ڈال کے ان کو وہ جناب ہر چیز ڈال کے جو بنا لیتے ہیں، تو حکومت بھی اسی طرح کی بننی ہے۔ پرویز خٹک جو ہیں وہ خیبر پختونخوا میں مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ہاتھ ملا سکتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان اچھی خاصی نشستیں نکالنے کی پوزیشن میں ہیں۔ پرویز خٹک نے یہ واردات کی ہے کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ کھڑے ہیں نا آزاد، اس کے اندر اپنے بندے ڈال دیے ہیں۔ کچھ لوگ ایسے جو کہ جیت کر پرویز خٹک کے ساتھ شامل ہو جائیں گے کیونکہ وہ ہے تحریک انصاف پارلیمنٹیرین، تو وہ تو کہیں جی دیکھیں ہم تو تحریک انصاف میں ہی ہیں، تو وہ کچھ اس طرف آ جائیں گے۔ پھر پرویز خٹک بھی اس پوزیشن میں ہوگا خیبر پختونخوا کی حد تک کہ ان لوگوں کے ساتھ وہ معاملات کر سکے، حکومت سازی کے لیے اپنا ویٹ جو ہے وہ بڑھا سکے۔ یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ پھر آ گئی بات بلوچستان کی، تو وہاں پہ بھی ایک اتحادی حکومت بنے گی، پیپلز پارٹی کی ہو، نون لیگ کی ہو، لیکن اتحادی حکومت ہی وہاں پہ بننی۔ وہاں پہ کسی کو سادہ اکثریت بھی ملنے کا امکان جو ہے وہ ہمیں کم نظر آتا ہے، لیکن وہاں پہ اصل مقابلہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں ہی بلوچستان میں ہوگا۔ بات پھر وہی ہے کہ آزاد امیدوار ہر کسی کے لیے اہمیت کے حامل ہیں۔ پی ٹی آئی صرف آپ کو سوشل میڈیا پر نظر آئے گی، ان کے آپ کو سروے نظر آئیں گے، کیونکہ مقابلہ پی ٹی آئی بمقابلہ پی ٹی آئی ہے۔ ٹھیک ہے جی، اور پھر ہر حلقے میں چونکہ وہ آپس میں لڑ رہے ہیں، ان کے امیدوار جو ہیں وہ حلقوں میں جا نہیں سکتے۔ 9 مئی کے مقدمات ہیں، پولیس تیار بیٹھی ہے، پکڑ لیتے ہیں، پھر چھتر پریڈ ہوتی ہے، پکڑ کے جیل میں ڈال دیتے ہیں۔ اور ایشو یہی ہے کہ 9 مئی کے جو کردار ہیں وہ تو ان انتخابات میں حصہ لے ہی نہیں رہے، مفرور ہیں، تو اس کئی دستبردار بھی ہو گئے ہیں۔ تو یہ جو منظرنامہ ہے، تو یہ جو خاکہ میں نے آپ کو بتایا ہے، وہ جیسے جیسے آپ دیکھیں نا کہ نواز شریف نے کل منصورہ میں بہت بڑا جلسہ کیا، ایک اچھا پاور شو تھا۔ بلاول بھٹو زرداری نے لاہور میں بڑا اچھا جلسہ کیا، وہ نون لیگ کے کان جو ہیں وہ کھڑے ہو گئے۔ نون لیگ پہلے بلاول کا جواب نہیں دیتی تھی، لیکن کل پھر نکلنا پڑا۔ دیکھیں نا، بلاول نے کم از کم نون لیگ کو گھر سے باہر تو نکالا نا۔ آج مریم نواز ریلی نکال رہی ہے لاہور میں این 130 میں، ٹھیک ہے جی، کل شہباز شریف نے نکالی لاہور میں، اور پھر شہباز شریف نے جواب دیا۔ بلاول بھٹو زرداری جو باتیں کر رہے تھے کہ ادھر پانی نہیں ہے فلاں نہیں، تو انہوں نے کہا جی یہ سڑکیں نہیں ہیں، تو انہوں نے کہا یہ باتیں وہ کر رہی ہیں جن کے اپنے صوبے میں پانی نہیں ہے۔ مطلب یہ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری ان نون لیگ کے جو لیڈروں کو نکال باہر لایا ہے، اور وہ جو 90 کی دہائی کی سیاست ایک ہوتی تھی، وہی سیاست کے مناظر ہم دوبارہ اس وقت نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں۔ تو ظاہر ہے ایک ماحول، اب ہفتے 2 رہ گئے ہیں، تو جیسے جیسے اب بات آگے بڑھے گی، انتخابی مہم چلے گی، گرما گرمی ہمیں مزید نظر آئے گی۔ پاکستان زندہ باد۔